سردار محمد صاحب جو وہ اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ بس ایک منٹ میں اپنے خیالات کا اظہار کریں تاکہ پروگرام کو جلد از جلد سمیٹا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹیج سیکرٹری صاحب نے ایک منٹ دیا ہے میں اسی ایک منٹ کے اندر اپنی تقریر کو سمیٹوں گا تقریر کیا شکریہ ادا کر رہا ہے میں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سپریم ہیڈ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ امان اللہ خان صاحب چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ سردار سمیر ایڈوکیٹ جو اس بارش میں اس طوفانی بارش میں دور دراز علاقوں سے سفر کر کے یہاں لوگ پہنچے ہیں میں ان تمام کو جموں کشمیر اسٹوڈنٹ لبریشن فرنٹ اور ایس ایل ایف کی طرف سے شکریہ ادا کر کے اور حجیرہ سے راولہ کوٹ سے اور حجیرہ سے دور دراز جانے والے دوستوں کا میں بے حد مشکور ہوں کہ جنہوں نے اپنے کیمپ کی ٹیم سے وہ اس محفل کو برلوک کیا ہے میں اسی الفاظ پہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں واہی رضا والا الحمد للہ رب العالمین سردار محمود صاحب اس کے بعد لاجنٹ کے بچے ہیں اقبال صاحب میں ان سے زیادہ شروع کا کہ وہ آئے اور اپنے گھر آتے ہیں